बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान मन, आज आपके साथ एक मौजू पे गुफ्तगू करनी है, और वो मौजू ये है कि जो बिज़नेस आइडिया है, एक तो ये क्या चीज़ होती है और दूसरा इसके सोर्सेस क्या होते हैं। जिस तरह आप सब लोग ये जानते हैं कि इंसान का कोई भी जो अमल होता है वो किसी न किसी ख़याल पे खड़ा होता है। यानी इंसान का जो अमल है वो आप ये कह सकते हैं कि वो किसी ख़याल की पैरवी कर रहा होता है। बिल्कुल इसी तरह से जो कारोबार हम करते हैं या करना चाहते हैं या करने की कोशिश करते हैं, वो भी इब्तदा में एक ख़याल यानी कि कारोबारी ख़याल के ऊपर खड़ा होता है और फिर वो कारोबार में ढल जाता है। बाज़ दफ़ा ये होता है कि जो कारोबार का आइडिया है, यानी कि कारोबार के ख़याल और आइडिया का मतलब ये है कि क्या कारोबार करना है और किस तरह से करना है, ये कारोबारी आइडिया या ख़याल कहलाता है। तो आम तौर पे ये सवाल ज़हन में आता है उन लोगों के जो यंगस्टर्स हैं या वो लोग यंगस्टर्स जो नहीं भी हैं, जो ज़रा मेरी उम्र के हैं या उससे भी बड़ी उम्र के हैं, जो अपना कारोबार करना चाहते हैं, तो उनके ज़हन में ये सवाल आता है कि जो कारोबार, कौन सा कारोबार करें। यानी कौन से कारोबार का मतलब ये है कि हमारा बिज़नेस आइडिया क्या हो। तो इसके लिए बहुत सारे तरीके हो सकते हैं ये जानने के कि हम कौन सा कारोबार करें, लेकिन आज हम एक ज़रा मुख्तसर सी गुफ्तगू करेंगे इसके ऊपर कि जो बिज़नेस आइडिया है इसके सोर्सेज़ क्या क्या हो सकते हैं, और आम तौर पे जो सॉलिड बिज़नेस आइडियाज़ होते हैं वो किन सोर्सेज़ से आते हैं। तो अज़ीज़ान मन, वैसे तो बहुत सारे सोर्सेज़ लिटरेचर में भी आते हैं, प्रैक्टिस में भी आते हैं और हम देखते भी हैं, लेकिन आज हम 5 बड़े सोर्सेज़ के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। तो पहला जो सोर्स है वो है पर्सनल प्रॉब्लम्स या अदर्स प्रॉब्लम। मसलन आम तौर पे ये होता है कि ज़िंदगी में हमारी बहुत सारी ज़रूरियात होती हैं, हम बहुत सारे काम कर रहे होते हैं, तो हमें ज़िंदगी में कुछ मुश्किलात, कुछ मसाइल, कुछ प्रॉब्लम्स दरपेश होते हैं या हमें उनका सामना करना पड़ता है, या हमारे मिलने वाले दोस्त अज़ीज़ जो हैं, वो कोवर्कर्स, कोलीग्स, वो हमें अपना कोई मसला बताते हैं। तो उस मसले और उस प्रॉब्लम के अंदर बाज़-औक़ात एक बिज़नेस आइडिया या एक बिज़नेस की अपॉर्चुनिटी छुपी होती है। मतलब मैं आपको बताता हूँ कि आपका कोई दोस्त आपको ये बताता है कि उनके इलाके में पीने का साफ़ पानी नहीं मिलता, या उनके इलाके में जो खाना पकाने वाली गैस, जो सुई गैस है, नेचुरल गैस है, अ, उसका उसकी लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा है, या उसका जो है वो कनेक्शन नहीं मिलता। या आपको मालूम होता है कि आपके कोई जानने वाले हैं, उनके इलाके में लोड शेडिंग का बड़ा मसला है, या वहाँ पर घर में काम करने के लिए उस इलाके में मेड्स नहीं मिलती हैं, या वहाँ पर बच्चों को स्कूलों तक पहुँचाने के लिए ट्रांसपोर्ट का कोई इंतज़ाम नहीं है, या आप ख़ुद कुछ इस तरह के मसाइल या मामलात का सामना करते हैं। तो अगर आपको ये लगता है कि इस तरह का मसला फ़ेस करने वाले बहुत सारे लोग हैं और इस मसले जो है, ये मसला काफ़ी देर तक कायम रहेगा और इसकी रीअकरेंस होगी बार बार, तो इसका मतलब ये है कि ये जो आपका प्रॉब्लम है या किसी और का प्रॉब्लम है, अगर आप चाहें तो आपके लिए उस प्रॉब्लम में एक बिज़नेस छुपा हो सकता है। आप वहाँ से एक बिज़नेस आइडिया जनरेट कर सकते हैं, पहली चीज़। दूसरा, यानी ये एक बहुत बड़ा, और पूरी दुनिया में अगर आप देखें तो बहुत सारे कारोबार जिनका आप सर्वे करें तो आप ये जानते हैं कि उन बिज़नेसेस का जो ज़हूर हुआ, वो जो बिज़नेसेस शुरू किए गए, वो किसी न किसी प्रॉब्लम को हल करने के लिए थे। यानी वो किसी अनमेट नीड या किसी मसले के रिस्पॉन्स के तौर पे थे। एक बात। अच्छा, अब दूसरा सोर्स क्या हो सकता है? दूसरा बिज़नेस का या कारोबार का जो सोर्स हो सकता है ना अज़ीज़ान मन, वो आपकी जो क्वालिफ़िकेशन है, या आपने जो पढ़ा है, जिस मज़मून में आपने तालीम हासिल की है, आपने केमिस्ट्री में कोई ग्रेजुएशन की है, आपने फ़िज़िक्स में की है, आपने बायोलॉजी में की है, आपने जो है वो लैंग्वेजेस में की है, सोशियोलॉजी में की है, सोशल वर्क में की है, आपने जिस
آپ نے انجینئرنگ کی ہے، آپ نے میڈیکل کیا، آپ نے فارمیسی پڑھی ہے، تو جو آپ کی کوالیفیکیشن ہوتی ہے، ذرا ہر جو کوالیفیکیشن ہوتی ہے وہ آف کورس آفر کی جا رہی ہوتی ہے کسی نہ کسی انڈسٹری کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے. تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو آپ کی کوالیفیکیشن ہے اس ایریا میں کون کون سی انڈسٹریز کام کر رہی ہیں اور وہاں پر ڈیمانڈ کی کیا صورتحال ہے. تو آپ کی اپنی کوالیفیکیشن جو ہے وہ بھی ایک سورس آف بزنس آئیڈیا بن سکتی ہے. یعنی آپ نے اگر ایجوکیشن میں ماسٹرز کیا ہے تو آپ کوئی اسکول بنا سکتے ہیں، کوئی کوچنگ سینٹر بنا سکتے ہیں. آپ نے اگر اسپیشل ایجوکیشن میں کیا ہے یا آپ نے چائلڈ ایجوکیشن میں کیا ہے یا آپ نے فوڈ ٹیکنالوجیز میں گریجویشن کی ہے، یہ تو آپ نے کوئی مثلاً بایو کیمسٹری میں گریجویشن کی ہے، تو آپ اس ڈومین سے ریلیٹڈ جو ہے وہ اپنا کاروبار کر سکتے ہیں. اسی طرح کوالیفیکیشن کے ساتھ آپ کا سکل سیٹ، آپ نے کہیں سے کوئی ٹیکنیکل ایجوکیشن حاصل کی ہے، آپ نے کوئی سرٹیفیکیشن لی ہے، آپ نے بڑھئی کا کورس کیا ہے، آپ نے الیکٹریشین کا کوئی ڈپلومہ کیا ہے، آپ نے موٹر میکینک کا کوئی ڈپلومہ کیا ہے، آپ نے موبائل ریپیئرنگ میں کوئی ڈپلومہ کیا ہے، آپ نے کوئی بھی جو سکل ہے وہ آپ نے حاصل کی ہے، آپ نے کوئی ڈائی میکنگ میں کوئی کام کیا ہے، آپ نے خراد مشین کا کوئی کام سیکھا ہے، آپ نے کوئی جوتے بنانے سیکھے ہیں، تو جو آپ کی سکل ہے کوالیفیکیشن کی طرح وہ بھی کسی نہ کسی انڈسٹری سے جڑی ہوتی ہے، تو آپ کی سکل بھی آپ کے لیے سورس آف بزنس آئیڈیا بن سکتی ہے. اچھا، تیسرا اگر آپ غور کریں تو آپ کا ورک ایکسپیرینس، یعنی یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو کسی فیلڈ میں آلریڈی کام کر رہے ہیں یا ان کا کوئی ورک ایکسپیرینس ہے. تو مثلاً بہت سارے لوگ دیکھنے میں آئے ہیں کہ وہ جس فیلڈ میں نوکری کرتے ہیں اسی فیلڈ اسی انڈسٹری کے اندر وہ اپنے لیے یا اس کے ایز اے سپلائر کے طور پہ یا اس کے ڈسٹریبیوٹر کے طور پہ وہ کوئی نہ کوئی یا بالکل ویسا ہی کام کر کے وہ اپنا بزنس جو ہے وہ شروع کر سکتے ہیں. تو جو کام آپ کر رہے ہیں وہ بھی آپ کے لیے جو آپ کا ورک ایکسپیرینس ہے، جنہیں میرا پڑھانے کا ایکسپیرینس ہے، تو میں یہ دیکھ سکتا ہوں کہ یونیورسٹیز میں یا ایجوکیشن کی دنیا میں کون کون سے ایسی سپلائیز ہیں یا سروسز ہیں جو میں انڈیپینڈنٹلی فراہم کر کے ایک بزنس شروع کر سکتا ہوں. اسی طرح کوئی آدمی ٹیکسٹائل میں کام کرتا ہے تو وہ دیکھ سکتا ہے کہ وہ وہاں سپلائر بن سکتا ہے، بائر بن سکتا ہے، سروس پرووائڈر بن سکتا ہے. اسی طرح کوئی آدمی جس نے ٹیلی کمیونیکیشن سیکٹر میں کام کیا ہے وہ دیکھ سکتا ہے کہ وہ کیسے وہاں سے. تو آپ کا جو ورک ایکسپیرینس ہے وہ بھی ایز اے سورس کام کر سکتا ہے آپ کے بزنس آئیڈیا کے طور پر. چوتھی چیز جو ہے عزیزان من وہ آپ کی فیملی بیک گراؤنڈ یا آپ کا فیملی بزنس یا فیملی آکیوپیشن یا فیملی پروفیشن بھی ہو سکتا ہے. مثلا اس کو میں اس طرح کہوں گا کہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے ننیال، دو ہی سٹریمز ہوتی ہیں نا ہماری فیملی میں، ایک ننیال ہوتے ہیں، ہمارے ددیال ہوتے ہیں. آپ دیکھیں کہ آپ کے ننیال، آپ کے ماموں، نانا، چچا، دادا، تایا، پھوپھیوں کے ہاں، خالاؤں کے ہاں کون سا کاروبار ہوتا ہے یا وہ کس قسم کے پروفیشن میں یا آکیوپیشن میں ہیں. تو ان کا جو پروفیشن ہے ذرا وہ ایک اسٹیبلش کام کر رہے ہوتے ہیں تو وہ وہاں اس ڈومین کے اندر بھی یو کین گیٹ اے بزنس آئیڈیا، آپ کو بزنس آئیڈیا مل سکتا ہے. تو پانچویں چیز جو ہے وہ آپ کی ہابیز ہیں. آپ کی ہابی کیا ہے؟ آپ کوئی گیم کھیلتے ہیں، آپ گیمز میں انٹرسٹڈ ہیں، آپ کوئی برڈز میں انٹرسٹڈ ہیں، گارڈننگ آپ کی ہابی ہے، بک ریڈنگ آپ کی ہابی ہے. تو آپ یہ غور کریں کہ اس طرح کی جو آپ کی ہابیز ہیں ان میں سے کچھ ہابیز ایسی ہو سکتی ہیں جن کو بڑے آرام سے ایک بزنس آئیڈیا میں ٹرانسفارم کیا جا سکتا ہے. آپ بکس میں انٹرسٹڈ ہیں تو آپ کتابوں سے متعلق، اسٹیشنری سے متعلق کام کر سکتے ہیں. آپ گارڈننگ میں انٹرسٹڈ ہیں تو آپ ایک نرسری بنا سکتے ہیں یا گارڈننگ، کچن گارڈننگ کر کے یا بڑے پیمانے پہ گارڈننگ کر کے آپ اس سے بزنس کر سکتے ہیں. آپ اس کے علاوہ سپورٹس میں انٹرسٹڈ ہیں تو آپ سپورٹس گڈس کا بزنس کر سکتے ہیں. تو آپ برڈز میں انٹرسٹڈ ہیں تو آپ برڈز کی جو ہے وہ پرورش کر کے ان کو ایک جگہ پہ بنا کے آپ اس کی بھی سیل پرچیز مارکیٹ میں کر سکتے ہیں. تو عزیزان من، اس جو ہماری آج کی ڈسکشن ہے اس کا مقصد یہ تھا کہ وہ لوگ جو بزنس کرنا چاہتے ہیں اور ان کے سامنے یہ پریشانی ہے کہ وہ کون سا بزنس کریں یا ان کا بزنس آئیڈیا کہاں سے آئے، تو ان کے لیے میں پھر بتا دیتا ہوں کہ 5 سورسز ہو سکتے ہیں بزنس آئیڈیا کے. آپ کے اپنے کوئی پرابلمز جو حل نہیں ہو رہے یا دوسروں کے پرابلمز، آپ کی کوالیفیکیشن یا آپ کا سکل سیٹ،
آپ کی جو ورک ایکسپیرینس ہے وہ، آپ کی فیملی بیک گراؤنڈ، اور پانچواں آپ کی ہابیز۔ امید ہے کہ آپ نے اس ویڈیو سے لرن کیا ہوگا۔ بہت شکریہ۔